دیگار آنکھوں میں ہمیشہ نقش رہے رو اے یار آنکھوں میں ہمیشہ ہمیشہ نقش رہے رو اے یار آنکھوں میں کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں کچھ ایسا کر بصیرت بھی خوب روشن ہو بصر کے ساتھ بصیرت بھی خوب روشن ہو تو کس کام کی ہے یہ آنکھیں انہیں نہ دیکھا تو کس کام کی ہے یہ آنکھیں انہیں نہ دیکھا تو کس کام کی ہے یہ صرف ہی نہیں ہے سرکار تمہارا رخ زیبا نظر آئے سینے میں ہو کعبہ تو بسے دل میں مدینہ آنکھوں میں میری آپ سما
دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں، کہ دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں، میری بھی عید کا ہو جائے سما یا رسول اللہ، میری بھی ہاں میری بھی عید کا ہو جائے سما یا رسول اللہ، دکھا دو اپنا چہرہ پیارا پیارا یا رسول اللہ، تمہاری دید کا شربت وقت نظر مل جائے تو ہو جائے گی مجھ پر موت آسان، یا رسول اللہ کی دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں، دید تیری ہے عید میری، جلوہ دکھاؤ مکی مدنی، جلوہ دکھاؤ مکی مدنی، جلوہ دکھاؤ مکی مدنی، جلوہ دکھاؤ مکی مدنی، جلوہ دکھاؤ مکی مدنی سارے بہا آنکھوں میں، اور نظر میں کیسے سمائیں گے پھول جنت کے، نظر میں کیسے سمائیں جنت کے، نظر میں کیسے سمائیں گے پھول جنت کے، کہ بس چکے ہیں مدینے کے خار آنکھوں میں، کہ بس چکے ہاں بس چکے ہیں، کہ بس چکے ہیں مدینے کے خار آنکھوں میں، اور پیا ہے جام محبت محبت، پیا ہے جام محبت جو آپ نے نوری، ہمیشہ اس کا رہے گا خمار آنکھوں میں، ہمیشہ اس کا رہے گا بار آنکھوں میں، کچھ ایسا کر دے میرے گردگار آنکھوں میں، کاش یہ دعائیں ہمارے حق میں قبول ہو جائیں۔ خدا کی قسم مدنی چینل کے ناظرین، یہ جو دل سے اگر آرزو ہونا
تو پھر جلوے خود ہی نظر آ جایا کرتے ہیں. اپنی آنکھوں کو پاک کریں, اپنی آنکھوں کو, اپنے دل کو پاک کریں, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی دیدار کی تمنا کریں اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کریں, حضور بالکل غلاموں پر کرم فرمانے والے ہیں, حدیث علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم ہے, وہ کرم فرمائیں گے اور اپنے دیدار سے فیض یاب فرمائیں گے. مگر اسباب بنائیں, اسباب, اپنے دل کو اپنی آنکھ کو پاک کریں, انشاءاللہ جب یہ پاک ہوں گے تو حضور کے جلوے ان میں بس جائیں گے انشاءاللہ, اور جب جلوہ یار ہوگا تو پھر انشاءاللہ کمال ہی کمال ہوگا. بڑھتے ہیں آپ کی کالز کی طرف. جی کالز دیجیے گا. برکات رمضان, بڑا ہی پیارا سلسلہ ہے اور بڑے پیارے پیارے موضوعات اس میں رہتے ہیں, ایک اچھا علم دین بھی سیکھنے کو ملتا ہے. ہمارے نعت خواں اسلام بھائی زرزی کے کلام سنا دے. تو شم میری سالت گے عالم تیرا پروانا. ماشاءاللہ. اگلی کال. یہ سگی اتار محمد ساجد. جی فرما. ابھی یہ انہوں نے شعر پڑھا ہے عمران بھائی نے, ماشاءاللہ واہ واہ, بڑی اللہ نے آواز دی ہے. یہ اتنے ہائی نوٹ سے سٹارٹ کرتے ہیں, یہ ذرا اس سے اوپر کا ایک ذرا پڑھ کے بھیجے نا, ذرا تھوڑا اس سے اور ایک لطف بنے گا. لیکن میں تو گھبرا گیا, اللہ اگر میں اس لیول پہ گیا تو میں اللہ روزے میں جو نا ایسا نہیں وہ سانس ہو جائے گا. یہ دیکھا تو یہ جائے گا نا کہ یہ خود بھی اس سے اوپر جاتے ہیں یا نہیں جاتے. پہلے تو یہ آزمائش نہ کریں, چلنے دے جیسے چل لیجیے. یہ ہیں ہند میں بےچارے. کال دیجیے گا. اللہ خیر والا معاملہ فرمائے. سگی اتار محمد ساجد اتار عرض کر رہا ہوں. ماشاء اللہ سلسلہ برکت رمضان جاری و ساری ہے. نعت خواں اسلامی بھائی کی بارگاہ میں عرض کے یہ کلام سنا دیجئے. یا نبی نظر کرم فرمانا, اے حسنین کے نانا. ماشاء اللہ. اگلی کال. الہ آباد منوری کابینہ سے عرض کر رہا ہوں. محمد احسن الطاری, رمضان شریف کے تعلق سے کوئی کلام سنا دیں. انشاءاللہ عزوجل. میں کہوں گا کہ تو شمع رسالت کے دو تین اشعار پڑھ دیں. تو یہ کہ کلام بھلے اس ردھم میں نہ جائیں, اب اپنے ردھم میں چلیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم. تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانا, تو ماہ نبوت ہے اے جلوہ جانانا, تو ماہ نبوت ہے روشن نوری
کا ان کا شانہ تا حشر رہے روشن روشن تا حشر رہے روشن نوری کا ان کا شانہ تو شمع رسالت نبوت